بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بکریوں کے باڑے میں نماز ادا کرنا کیسا ہے؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ بکریوں کے باڑے میں نماز پڑھ لو، اگر باڑے میں جاتے ہوئے بکری کی ناک لگ جائے تو وہ نجس نہیں بلکہ اس کو صاف کر دیا کرو، کیونکہ یہ جنت کے چوپائے ہیں۔